اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. الہ العالمین ہم سب کی سورہ فاتحہ مجر و ثواب عطا فرمائے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں, قبول فرما. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے آج تک جتنے بھی مسلمان ایمان کی حالت میں دنیا سے جا چکے ہیں, سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں, قبول فرما. الہ العالمین بالخصوص چلو.